آج سیاست کا نہیں غازیوں اور شہیدوں کو یاد کرنے کا دن ہے۔ 6 ستمبر کو جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ آئیے دعا کریں ہم سب مل کر پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بنائیں گے۔ پاکستان کی فضائی سرحدیں ناقابل تسخیر ہیں، آج دشمن آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھ سکتا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی یادگار شہدا پر حاضری کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا بھارت نے کشمیر پر غاصبانہ قبضہ کر رکھا ہے، سفارتی اخلاقی حمایت جاری رکھی تو وہ دن دور نہیں جب کشمیر آزاد ہوگا۔ مل کر پاکستان کو عظیم سے عظیم تر بنائیں اور حضرت قائد اعظم کا جو خواب تھا اس کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے ہم اپنے اختلافات ختم کر کے ہم پاکستان کے اندر غربت بے روزگاری کا خاتمہ کریں اور پاکستان کو اس کا کھویا مقام دلائیں۔ بھارت جو اس وقت کشمیر میں اس نے جو غاصبانہ قبضہ کر رکھا ہے، کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار دل سے خلوص کے ساتھ کرتے رہے، ان کو ہر لحاظ سے ان کو ڈپلومیٹک، ان کو مورل سپورٹ ان کو ہم دیتے رہے اور دنیا کے بڑے بڑے ایوانوں میں ہم ان کے لیے بھرپور انداز میں بات کرتے رہے، تو وہ دن آئے گا انشاءاللہ جب کشمیر ضرور بنے گا پاکستان۔